سب سے بڑی ضرورت ہے. یعنی انسان کو پانی نہ ملے, کھانا نہ ملے, حتی انسان کو آکسیجن نہ ملے تو بس یہ ہوگا کہ انسان مر جائے گا. کھانا نہیں ملے گا تو 4-6-10 دن میں مر جائے گا, پانی نہیں ملے گا تو 2-3 دن میں مر جائے گا, آکسیجن نہیں ملے تو چند منٹوں میں مر جائے گا. لیکن مر جانے سے انسان کا اتنا نقصان نہیں ہے جتنا ویروس کے بغیر زندہ رہنے سے نقصان. اگر فضیلتوں کے بغیر, اگر حکمت کے بغیر ہے, اگر وزڈم کے بغیر ہے, اگر علم کے بغیر ہے, اگر کمالات کے بغیر ہے, اگر صبر کے بغیر ہے, اگر پاکیزگی کے بغیر ہے, اگر ویروس کے بغیر ہے انسان, تو وہ انسان زندہ رہ کے بھی مرا ہوا ہے بلکہ موت دے رہا ہے. لیکن اگر مر بھی گیا ہے, اسی لیے بعض بزرگوں کا جملہ ہے کہ حتیٰ ایک شیرخوار بچے کو اپنی ماں کے دودھ کی اتنی ضرورت نہیں ہے جتنا اس بچے کو ویروس کی ضرورت ہے کہ اسے وہ آدھار بچپن ہی سے دیے جائے تاکہ جب یہ زندگی جیے تو اس کی زندگی حسین لگے, خوبصورت لگے, خوبصورت لگے, اچھی لگے. ایسا نہ ہو کہ بچے کی زندگی باپ کو اچھی نہیں لگ رہی, باپ کی زندگی بچوں کو نہیں اچھی لگ رہی. یہ اس حسن کے خلاف ہے جس کو قرآن کی 37 آیتوں میں 38 مرتبہ سے احسن کا لفظ ہے. احسن یہ سب سے زیادہ خوبصورت ہے, یعنی سب سے زیادہ حسین. اب دوسرے کلمات اور بھی ہیں, احسان اور محسن, یہ سب بھی اسی سے آیا ہوا ہے, اس میں ہی سے آیا ہوا ہے یہ سارے کلمات. احسان کے معنی کہتے ہیں احسان کے حسن سے بنا ہوا ہے, یعنی ایسا کام کرے جو اچھا لگے. کبھی لوگ پیسہ دیتے ہیں لیکن اچھا نہیں لگتا, کیوں؟ اس لیے کہ پیسہ بھی دیتے ہیں لیکن احسان بھی جلاتے ہیں. پیسہ بھی دیتے ہیں ذلیل بھی کرتے ہیں, پیسہ بھی دیتے ہیں تحقیر بھی دیتے ہیں. یہ پیسہ دینا ہوا لیکن احسان نہیں ہوا, کیونکہ احسان میں حسن ضروری ہے, احسان میں خوبصورتی ضروری ہے. ذرا کبھی انسان ایسا کام کرتا ہے کہ قریبی ترین افراد کو بھی اچھا نہیں لگتا, ان باپ کو اپنے بیٹے کا عمل اچھا نہ لگے, یعنی حسن کی کمی. جب حسن ہوگا ہر ایک کو اچھا لگتا ہے, اور خدا نے خاص طور بچوں کو اپنے باپ کا عمل اچھا نہ لگے تو اور بھی بات برا ہو گیا, کیونکہ اس بیٹے کو تو تبدیل کیا جا سکتا ہے, تبدیلی کے مرحلے میں رہیں گے, باپ کی تبدیلی کے لائق نہیں رہ گیا, اور مشکل مرحلہ ہو گیا. اسلام فقط ایک چیز چاہتا ہے کہ تم ایسے رہو کہ جو بھی تمہارے آس پاس زندگی گزار رہے ہیں ان کو تمہاری زندگی اچھی لگے. یہ آسان زمان میں ہم کہتے ہیں, ورنہ اور دوسری زمان میں آپ مجلس میں سنتے رہتے ہیں کہ قرآن کی آیت سنتے رہتے ہیں کہ لے ابلو حکم ایوکم احسن عملا, اللہ نے خلق الموت والحیات, موت و حیات اس لیے پیدا کی لے ابلو حکم ایوکم احسن عملا, تاکہ دیکھیں تمہیں سب سے زیادہ احسن عمل کون پیش کرتا ہے. ہم اس کو آسان زبان میں پیش کرتے ہیں کہ جن لوگوں کے درمیان میں زندگی گزارے انہیں یہ زندگی اچھی لگے. ایسا نہ ہو کہ شوہر کی زندگی بیوی کو اچھی نہیں لگے, بیوی کی زندگی شوہر کو نہیں اچھی لگے, یہ نہ ہو. ایک ہنر انسان سیکھ لے, ایک اتنا ذمہ دار انسان بن جائے کہ جن لوگوں سے بھی رابطہ بڑھے اس کو ہماری زندگی اچھی, آفس میں جائے تو جو آس پاس کے لوگ ان کو اچھا لگے, انسان اوپر والوں کو بھی اچھا لگے, نیچے والوں کو بھی اچھا لگے. ایسا نہ ہو کہ چاپلوسی کے نتیجے میں اوپر کے باس کو تو اچھا لگے لیکن نیچے کے فقیر کو اور نیچے کے معمولی انسان کو وہ اچھا نہ لگے. چونکہ جو انسان اوپر والوں کی چاپلوسی کرتا ہے دوسرا نیچے والوں کو ظلم کر رہا ہوتا ہے, تو نہ نیچے والوں پہ ظلم کرے نہ اوپر والوں کی چاپلوسی کرے, چونکہ دونوں چیزیں اچھی نہیں. ایسا ہو کہ سب کو اچھا لگے, حسین لگے, اور انہی کا ذکر باقی رہ جاتا ہے کہ جن کی زندگی